کیونکہ قرآن محکم وسیلہ ہے، قرآن مضبوط رسی ہے، قرآن نور ہے، قرآن شفا حضرات التماس ہے کہ ایک مرتبہ پھر سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر بانی مجلس اعضاء کے بزرگان مرحومین سید ذوالفقار حسین فاضل مقبل دہلوی ابن سید حیدر حسن، سیدہ خورشیدہ خاتون بنت سید غلام حیدر اور جملہ شہدائے ملت جعفریہ، خصوصیت کے ساتھ آپ کے اس مسجد کے شہید مرحوم و مغفور امام جمع و جماعت اور تمام شہداء ملت جعفریہ کی روحوں کو شاد فرمائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الخلائق اجمعین، سیدنا و سید الاولین والآخرین، حبیبنا و حبیب الہ العالمین، امام المرسلین و خاتم النبیین، ابی القاسم المصطفی محمد و علی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین، الہداۃ المہدیین، المعصومین المظلومین، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم، ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين، صلوات بار محمد. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات پڑھو۔ برادران عزیز، قرآن حکیم سے متعلق ابھی ذاکر اول کا ایک مصرع آپ سن رہے تھے کہ کس طریقے سے قرآن مجید اور اہل بیت حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتے پر وہ روشنی ڈال رہے تھے۔ یہ حقیقت آپ کے لیے کوئی تازہ انکشاف نہیں ہے کہ معجزے دو تھے پیغمبر کے، علی اور قرآن۔ یوں تو ہماری
ایک اور بلند تر صلوات پڑھ لیں. یوں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بے شمار معجزات ہیں, فعلی معجزات. اب یہ لفظ میری زبان پر آ گیا فعلی معجزات, جو اہل علم ہیں وہ تو خیر ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن جوان و بچے یہ سوچیں گے کہ یہ فعلی معجزات کیا ہوتے ہیں. معجزات کی قسمیں ہیں. کچھ معجزات فعلی ہوتے ہیں, گویا اس میں رب اکبر کی ولایت تکوینیہ ظاہر ہوتی ہے اس کے نبی یا امام کے ہاتھوں پر. ولایت تکوینی, ایجاد, تکوین, کسی شے کو بنانا, کسی شے کو بگاڑنا. فعل کے اعتبار سے, عمل کے اعتبار سے, مادہ کائنات میں تصرف, پتھر کو سونا بنا دینا, خاک کو کندن بنا دینا, جامد کو متحرک بنا دینا, صامت کو ناطق بنا دینا, یہ معجزات فعلی معجزات ہیں. یعنی اس میں کچھ ہوتا ہوا نظر آتا ہے, دیکھتا ہے انسان کہ حالت کی تبدیلی ہوئی. وہ تمام معجزات جس میں حالات کی تبدیلی سامنے آتی ہے وہ معجزات فعلی معجزات کہلاتے ہیں, کہ ایک فعل وجود میں آیا. کچھ قولی معجزات ہوتے ہیں, قولی یعنی بات ایسی کہی کہ ان کے علاوہ کوئی کہہ نہیں سکتا. وہ قولی معجزہ ہے, اگرچہ قول خود فعل ہے, لیکن اس اعتبار سے کہ وہ الفاظ کا مجموعہ ہے جو باقی رہتا ہے وہ قول کہلاتا ہے, قولی معجزہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قولی معجزہ قرآن ہے, جو قیام قیامت تک کے لیے باقی ہے, زندہ اور سانس لیتا ہوا معجزہ ہے. اگرچہ خود قرآن بھی ویسا صامت نہیں ہے جیسا لوگ سمجھتے ہیں, لیکن بہرحال یہ قرآن قرآن صامت ہے, الفاظ کا مجموعہ ہے, آیات کا مجموعہ ہے, دو دفتیوں کے درمیان. یہ معجزہ قولی ہے حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس کے علاوہ فعلی معجزات بہت ہیں, حضرت کے فعلی معجزات بہت ہیں. بعض حضرات مسلمانوں میں بھی ایسے پیدا ہو گئے ہیں جو معجزہ فعلی کے منکر ہیں. وہ مسئلہ تعجب کا نہیں ہے, بہت سے کاسۂ سر ہیں جس میں مغز بے عقل ہے. بہت سے کاسہائے خالی ہیں, ہیں بہت سے لوگ جو معجزے کے منکر ہیں, معجزے فعلی کے منکر ہیں. کہتے ہیں رسول اللہ نے کوئی عملاً معجزہ نہیں دکھایا, فی الحال ان سے سروکار نہیں ہے ہمیں, ورنہ گفتگو کا رخ مڑ جائے گا. تاریخ شاہد ہے کہ پیغمبر نے معجزات دکھائے ہیں, تمام اللہ کے نبیوں نے معجزے دکھائے ہیں. معجزہ سند منصب الہی ہوتا ہے. معجزہ کیا ہوتا ہے؟
اللہ کا جب کوئی نبی آ کے کہتا ہے میں نبی ہوں تو وہ شکل میں صورت میں ہمارا ہی جیسا ہوتا ہے، شکل و صورت میں ہمارا ہی جیسا ہوتا ہے، جانا پہچانا چہرہ ہوتا ہے، خاندان معلوم ہے، گھر معلوم ہے، اور خاندانوں کی آویزشیں بھی آپ جانتے ہی ہیں، تو ایک خاندان والا دوسرے خاندان والے کے کسی فرد کو کیسے اپنا حاکم مان لے گا آسانی سے۔ اس لیے ضرورت پڑتی ہے کہ یہ آنے والا نبی سند پیش کرے، وہ سند کیسی ہونی چاہیے؟ اگر صرف لکھی ہوئی تحریر ہو تو کوئی بھی لکھ سکتا ہے، کوئی بھی تحریر پیش کر سکتا ہے، سند ایسی ہونی چاہیے کہ معلوم ہو کہ یہ کسی انسان کے بس کی نہیں ہے۔ وہ سند جو انسان کے بس میں نہ ہو وہ معجزہ ہے، وہ معجزہ ہے۔ اس لیے ہر نبی معجزہ دکھاتا ہے، اور چونکہ معجزہ منصب الہیہ کی علامت ہے، توجہ رہے، معجزہ کیوں دکھانا پڑتا ہے؟ اس لیے کہ نبی کہتا ہے میں اللہ کی طرف سے نبی ہوں، ٹھیک ہے نا، میں اللہ کی طرف سے نبی ہوں۔ اب جو بھی کہے کہ میں اللہ کی طرف سے ہوں، جو بھی کہے کہ میں اللہ کی طرف سے ہوں، نبی ہوں، رسول ہوں، وصی ہوں، امام ہوں، حجت خدا ہوں، جو بھی یہ دعویٰ کرے کہ میں اللہ کی طرف سے صاحب عہدہ و منصب ہوں، اسے ایسی سند پیش کرنی پڑے گی جو الہی ہو۔ سادہ طور پہ کہہ کے نہیں گزر سکتا کہ میں اللہ کا بنایا ہوا ہوں، توجہ ہے، سادہ طور پہ کوئی کہہ کے نہیں گزر سکتا کہ میں اللہ کا بنایا ہوا ہوں، میں اللہ کی طرف سے صاحب عہدہ ہوں، میں اللہ کی طرف سے صاحب منصب ہوں، اس لیے کہ انسان اس سے سند طلب کرے گا۔ اسی لیے مسلمانوں میں ایک طبقے نے نیابت رسول کے لیے منصوص من اللہ ہونے کا انکار کیا، کہا وصی رسول ضروری نہیں ہے کہ اللہ معین کرے، اس لیے کہ اگر اس نظریے کو قبول کر لیتے کہ وصی رسول وہی ہوگا جو اللہ کا بنایا ہوا ہو، تو معجزہ پیش کرنا پڑتا، معجزہ پیش کرنے کی سکت نہ تھی۔ معجزہ پیش کرنے کی قوت نہیں ہے، صلاحیت نہیں ہے، استعداد نہیں ہے، اس لیے کہ معجزہ تو وہی پیش کرے گا جس کا نفس متعلق ہو ذات الہی سے، جو اللہ والا ہوگا وہی اللہ کی طرف سے معجزہ پیش کرے گا، اس لیے کہہ دیا کہ منصوص من اللہ نہیں ہونا چاہیے، توجہ ہے۔ لیکن ایک طرف یہ یاد رکھیے کہ جن لوگوں نے کہا کہ اللہ کی طرف سے منصوص نہیں ہونا چاہیے، ان کے سامنے مقابل میں ایک پورا سلسلہ ہے جو کہتا رہا کہ ہم اللہ کی طرف سے ہیں، اس کے معنی یہ ہے کہ وہ دنیا کے سامنے کھڑا رہا، جب چاہو سند مانگ لو، صلوات پڑھ دے محمد والے، بھائی تاریخ رہی نا سامنے، جب ہی کسی نے کہا کہ میں اللہ کی طرف سے ہوں، ان لوگوں نے کیا کہا، اللہ کی طرف سے ہو تو معجزہ دکھاؤ،
ایک بکنم نے کہہ دیا کہ نہیں وصایت نبی خلافت نبی منصوص من اللہ نہیں ہے. منصوص من اللہ کہہ کر خاموش ہو گئے, ان سے کوئی پوچھے ہی گا نہیں کہ معجزہ لائیے. اب کرامتیں بیان کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے, بے ضرورت کام کیوں کیے جاتے ہیں, ضرورت ہی نہیں ہے. ہمیں معلوم ہے خدا کی طرف سے نہیں ہے تو کرامت کیا ہوگی. جو خدا کی طرف سے نہیں ہے کرامت کیا ہوگی, اس لیے کرامتیں بیان کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. بلا سبب دروغ میں مبتلا ہونے کا گناہ نہ کریں. لیکن دوسری طرف جو کہتے رہے مسلسل کہ ہم خدا کی طرف سے منصوص ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ جب چاہو سند طلب کرو. معجزہ چاہتے ہو تو معجزہ دکھانے کے لیے تیار ہیں. اسی لیے تاریخ میں امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے رد الشمس صرف ایک مرتبہ نہیں ہوا, سورج مشرق سے سورج مغرب سے پلٹا صرف ایک مرتبہ نہیں, دو مرتبہ. ایک مرتبہ حیات پیغمبر میں, ایک مرتبہ بعد پیغمبر. حیات پیغمبر میں معجزہ نبوت ہے, بعد پیغمبر معجزہ امامت ہے. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. اور یہ تو ایک معجزہ ہے, ورنہ معجزات بے شمار, معجزات رسول کے ہیں, بے شمار معجزات امیر المومنین کے ہیں, بے شمار معجزات ائمہ اطہار کے ہیں. اور چونکہ امامت کا سلسلہ ختم نہیں ہوا اس لیے معجزات کا سلسلہ بھی ختم نہیں ہوا. آج بھی معجزے, آج بھی معجزے ہوتے ہیں. آج بھی معجزات کا سلسلہ جاری ہے, اور آج کا آ کے معجزات یہ بتاتے ہیں کہ حجت خدا موجود ہے. آج میرے ایک عزیز نے کہا کہ جس مسجد میں آپ مجلس پڑھیں گے اس مسجد کا نام اصل میں مسجد صاحب الزمان ہے, تو بہتر ہوگا کہ حضرت صاحب علیہ السلام پر ہی گفتگو ہو. اسی لیے میں نے قرآن مجید سے اس آیت کا انتخاب کیا ہے جسے آپ کے سامنے خطبے کے بعد تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. سورہ مبارک قصص کی پانچویں آیت ہے. سورہ مبارک قصص 28 سورہ ہے, اس کی پانچویں آیت ایک مستحکم اصول کو بیان کر رہی ہے. اللہ اپنی ایک سنت جاریہ کا اعلان فرما رہا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ایک اعلان ہو رہا ہے کہ دیکھو ہمارا قانون یہ ہے, ہمارا ارادہ یہ ہے. کسی اور کا ارادہ تو بدل سکتا ہے, یا ممکن ہے کہ کسی اور کا ارادہ نافذ نہ ہو, مگر خداوند عالم کا ارادہ نافذ نہ ہو,
یہ ممکن؟ پروردگار نے فرمایا وَنُرِيدُ أَن نَمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنُرِيدُ اور ہم یہ چاہتے ہیں. کون فرما رہا ہے؟ ہم یہ چاہتے ہیں. اللہ کا ارادہ ہے, ہم یہ چاہتے ہیں, یعنی ہمارا یہ قانون ہے, ہمارا یہ ارادہ ہے, ہماری یہ سنت ہے. ہم یہ چاہتے ہیں وَنُرِيدُ أَن نَمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ, کہ جن لوگوں کو زمین میں کمزور بنا دیا گیا, دنیا میں جن لوگوں کا استحصال ہوا, جنہیں ایکسپلائٹ کیا گیا, جنہیں کچلا گیا, دبایا گیا, روندا گیا, جن کے حق چھین لیے گئے, جنہیں ابھرنے نہیں دیا گیا, جن کو ان کا حق نہیں دیا گیا, ہم ان پر احسان کریں, ان پر اپنی منت خاص کریں. وَنُرِيدُ أَن نَمُنَّ, نَمُنَّ ہم ان پہ منت کریں, احسان کریں, ان کے ساتھ حسن سلوک کریں. جن کو نَمُنَّ عَلَى الَّذِينَ, ان لوگوں پر جو کہ استضعفوا فی الارض, جن کو زمین میں دبا دیا گیا, ضعیف بنا دیا گیا, اور کیا کریں؟ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً, اور انہی کو ہم باعظمت قائد اور امام بنائیں. انہی کو ہم باعظمت, با شوکت, با اقتدار, با سطوت, با سلطنت, انہی کو ہم پرشکوہ قیادت دیں. وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ, اور انہی کو ہم وارث بنائیں. آیت کا مضمون بس یہ ہے کہ جن کو اس دنیا میں کمزور بنا دیا گیا, ہم انہی کو, انہی پر احسان کریں, انہی کو امام بنائیں, انہی کو وارث بنائیں. یہ ایک اصول ہے, کوئی اصول ایسا نہیں ہے کہ جس کا کہیں نفاذ نہ ہوتا ہو, اطلاق نہ ہوتا ہو. اللہ کا بنایا ہوا کوئی اصول ایسا نہیں ہے کہ اصول بنا دیا مگر وہ اصول کام کہیں نہیں آیا. دنیا کے لوگ تو یہ کرتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں قانون پاس کر دیا مگر کبھی پبلک کو اس سے فائدہ نہیں پہنچا, اور اگلی حکومت نہ آ کے اس قانون کو ختم بھی کر دیا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا یہ نہیں ہے کہ قانون بنا اور کام نہیں آیا. قانون بنے گا تو نافذ ہوگا. جب اللہ کے نبی اور امام ایسے ہوتے ہیں کہ جب کسی حق کا اعلان کر دیتے ہیں تو وہ حق دے کر رہتے ہیں, حق کو پامال نہیں ہونے دیتے. مجھے یاد آ گیا ایک جملہ, کسی اور کا نہیں, ایک مسیحی کا, کرسچن رائٹر ہے. ایک صلوات پڑھ دیجیے. حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں کرسچن رائٹر نے کتاب لکھی ہے 5 جلدوں میں, 1 جلد نہیں 5 جلدیں. کرسچن رائٹر ہے, اس کا نام ہے جارج جرداک, جارج جرداک, لبنان کا رہنے والا ہے, عرب زبان مسیحی ہے. 5 ضخیم جلدیں ہیں اور عجیب و غریب عنوانات ہیں اس کے. 1 جلد کا عنوان ہے علی و سقراط. کہاں علی, کہاں سقراط؟ علی و سقراط. دوسری جلد کا عنوان ہے علی و الثورۃ الفرنسیہ, یعنی علی اور انقلاب فرانس. میرا ذہین مجمع وضاحت ابھی نہیں کروں گا. علی و سقراط, علی اور انقلاب فرانس,
علی والقومیت العربیہ، علی اور عرب نیشنلزم، علی صوت العدالت الانسانیہ، علی عدالت انسانی کی آواز، یہ عنوانات ہیں کتاب کے ہر جلد، علی صوت العدالت الانسانی. اس میں ایک مقام پہ لکھتا ہے کہ یہ کرسچن ہے اور ادیب ہے، شاعر ہے، جاہلی عربی لٹریچر کا متخصص ہے. کہتا ہے کہ لوگ حقوق بشر کی بات آج کرتے ہیں، آج حقوق بشر کی بات کرتے ہیں. یہ اس کے جملے ہیں سب، آپ داد دیجئے گا اسے، میں تو نقل کر رہا ہوں. وہ کہتا ہے کہ علی علیہ السلام کو اگر سمجھنا ہو، ان کی عظمت کو، ان کی بزرگی کو، تو یوں سمجھو کہ آج یونائیٹڈ نیشنز میں دنیا بھر کی ذہانتیں جمع ہوتی ہیں، دنیا بھر کے انٹلیکچوئلس جمع ہوتے ہیں. انہوں نے سب نے مل کر ایک چارٹر آف ہیومن رائٹس مرتب کیا ہے. وہ کہتا ہے کہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام، آج سے 1400 برس پہلے اتنا جامع چارٹر آف ہیومن رائٹس مرتب کیا ہے کہ یہ لوگ اس پہ کوئی اضافہ نہ کر سکے. جو جملے اس نے کہے، اس نے چار فرق واضح کیے ہیں، چار موٹے موٹے فرق ہیں، نمایاں فرق ہیں علی علیہ السلام کے کارنامے میں اور ان کے کام میں. کہ ایک فرق تو یہی ہے کہ علی نے وہ کام 1400 برس پہلے کیا تھا. انہوں نے 1400 برس بعد کیا ہے. ایک یہ تنہا فرق کافی ہے. دوسرا فرق، علی نے 1400 برس پہلے کیا اور تن تنہا کیا. انہوں نے ساری دنیا کی ذہانتوں کو جمع کر کے کچھ لکھا. دوسرا فرق. تیسرا فرق، علی نے تنہا لکھا اور ان سے بڑھ کر لکھا. ان سب نے مل کر لکھا اور ناقص لکھا. چوتھا فرق جو سب سے عظیم ہے، کہتا ہے فرق یہ ہے سب سے بڑا، انہوں نے جتنے حقوق کا تعارف کرایا، جتنے حقوق، جتنے رائٹس انٹروڈیوس کیے، سب کو خود ہی لکھا، خود ہی پامال کیا. اور وہ علی ہے جس نے اپنی ذات کو پامال ہونے دیا مگر کسی کے حق کو پامال نہیں ہونے دیا. آگے اب ایک جملہ کہوں، یہ کرسچن کا بیان ہے نا. اب سوچو علی کے بارے میں رسول نے کیوں کہا تھا، پروردگار حق کو ادھر موڑ دے جدھر علی. چونکہ اگر حق ادھر رہے گا جدھر علی رہیں گے تو حق محفوظ رہے گا. علی میں اور حق میں فرق یہ ہے کہ علی حق کا محافظ ہے، حق علی کا محافظ نہیں ہے.
इसीलिए मुझे ये नारा पसंद है, अली हक है, अली हक है, इसमें कोई शक नहीं। इसमें कोई शक नहीं, अली हक है। अली का मुहाफिज जो हक है वो सिर्फ एक हक तआला है। हजरत हक सुभानहु व तआला, वो ज़ाते बारी तआला है, उसका नाम नामी ही हक है। वो हक अली का मुहाफिज है, बाकी जितने हक हैं सब का मुहाफिज अली है। वो हक अली का मुहाफिज, बाकी जितने हक हैं सबका मुहाफिज अली है। और अली ऐसा मुहाफिज है जो तन्हा मुहाफिज नहीं है, अली का बाबा भी हक का मुहाफिज है। ये अली की खानदानी सीरत है। ये अली की खानदानी सीरत है। अबू तालिब भी हक का नासिर व मुहाफिज है, अली भी हक का नासिर व मुहाफिज है, अली की नस्ल भी कयाम कयामत तक हक की नासिर व मुहाफिज है। बस ये बात तो ये बात तो दरमियान में आ गई थी एक जुमले मोतरजा ब्रैकेट में, वरना अर्ज में ये कर रहा था कि कुरान मजीद की आयत मुबारक जो सूरह मुबारक है कसस में, वो क्या ऐलान कर रही है कि परवरदिगार फरमाता है कि जिसका भी हक ज़ाया होगा हम इस दुनिया में उसे इमाम बनाएंगे। ये एक आम उसूल है, ये मुमकिन नहीं है कि अल्लाह कोई उसूल बनाए और ख़ुद तोड़ दे। जब अल्लाह का जानशीन, मैं फिर ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर, अल्लाह का, किसी साहब को बुरा लगता है ये उर्दू की बहस छेड़ देंगे, जानशीन यानी जगह पे बैठने वाला, अल्लाह के तो कोई जगह ही नहीं है। अल्लाह जिस्म नहीं रखता, मकान नहीं रखता, मकानो मकानियात से मुनज़्ज़ा है, ज़मानो ज़मानियात से मुनज़्ज़ा है, बेशक ऐसा है, मगर अगर खिताबत के उसलूब में समझाऊँ तब भी बात समझ लीजिए, अल्लाह मकान नहीं रखता मगर रखता है। और खुद उसमें रहता नहीं तो जिसे रखता है वो जानशीन खुदा नहीं कहलाएगा तो क्या कहलाएगा। काबा अल्लाह का घर नहीं तो क्या आपका है? अल्लाह का घर है ना। और अल्लाह ने अपने घर में किसे भेजा, किसे पैदा किया, किसे खल्क फरमाया? अली को। इसीलिए अली खलीफतुल्लाह है। जो लोग खिलाफत मुस्लिमीन पे बहस करते हैं हमारी उनके साथ बहस ही नहीं है। मुसलमानों का खलीफा जिसका जी चाहे बन जाए, अली खलीफा हक है।
علی خلیفہ حق سبحانہ وتعالی ہے، خلیفہ خدا ہے، خلیفہ خدا. خلیفہ لفظ عربی ہے، اللہ لفظ عربی ہے. خلیفۃ اللہ کا فارسی ترجمہ کیجئے گا تو جانشین خدا ہوگا. خلیفۃ اللہ نہ اس معنی میں، اب ذرا سا ذہن کو وسعت تو دیجئے، لکیر کے فقیر بن کے نہ رہیے، ذہن کو وسعت دیجئے. استعارے، تمثیل. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد. علی رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا ہیں؟ رسول کیا ہیں؟ رسول کیا ہیں؟ جانشین خدا. رسول جانشین خدا ہیں. دلیل آیہ ولایت، انما ولیکم اللہ، بے شک تمہارا ولی اللہ ہے، ورسولہ اور اس کا رسول. اللہ بھی ولی ہے، رسول بھی ولی ہے، تو کیا دونوں برابر کے ہیں؟ نہیں، یہ اس کے جانشین کی حیثیت سے ہیں. اللہ کے بعد اللہ کا رسول ولی. اب میں کیا کروں، اس کے بعد بھی آیت آگے بڑھ گئی. جن کا دل نہیں چاہتا کہ علی کو مانے، اب وہ یہ عقیدہ رکھے کہ جبرائیل سے غلطی ہو گئی. نعوذ باللہ، نعوذ باللہ. جبرائیل، جبرائیل امین ہیں، امین وحی ہیں، آیت خدا پہنچاتے ہیں. انہوں نے کہا انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. بس اللہ تمہارا ولی ہے، اللہ کا رسول تمہارا ولی ہے، اور وہ ہستیاں، وہ ہستی نہیں، وہ ہستیاں، وہ ہستی نہیں، وہ ہستیاں. اللہ رے برکت زکات جناب امیر، ایک انگوٹھی دے کر 12 ولایت لے لی. وہ امتحان ابراہیم تھا، اب اور دو چار بھی نعرے بھیج لیجئے تب میں سستا لوں آگے بڑھوں. سنیے، اب یہ جملہ یاد رکھنا عزیزو، یہ جملہ یاد رکھنا. وہ جناب ابراہیم ہیں جنہوں نے اتنے بڑے امتحانات دیے، 10 بڑے بڑے امتحانات دیے. اللہ نے ابراہیم کو امامت دی، اور صرف ابراہیم کو دینے کے بعد اللہ خاموش رہا. ابراہیم کو مانگنا پڑا، دعا کرنی پڑی، سوال کرنا پڑا، پروردگار میری ذریت کے لیے. جب سوال کیا تو مشروط جواب ملا کہ جو معصوم ہوں گے انہیں امام بناؤں گا، جو ظالم ہوں گے انہیں امام نہیں بناؤں گا، جو غیر معصوم ہوں گے انہیں امام نہیں بناؤں گا. وہ ابراہیم کا مرتبہ ہے، یہ علی کی ایک انگشتری ہے کہ ایک علی نے زکات دی، 12 اماموں کی ولایت کا اللہ نے سند نامہ بھیج دیا. علی نے زکات دی تھی، علی نے انگوٹھی دی تھی،
صرف یہ جملہ ہونا چاہیے تھا کہ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذی آمن واقام الصلاۃ وآت الزکات وہو راکع. اللہ تمہارا ولی ہے اور اس کا رسول ولی ہے, اور وہ ذات جو ایمان لائی, جو نماز قائم کرتی ہے, اور جس نے زکات دی حالت رکوع میں نہیں. والذین آمنوا, وہ ہستیاں جو ایمان لائیں. والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ, اور وہ ہستیاں جو نماز قائم کرتی ہیں. ویوتون الزکاۃ وہم راکعون, اور وہ زکات دیتی ہیں ہستیاں رکوع کی حالت میں. دیا تھا ایک علی ابن ابی طالب. ہستیوں کا ذکر کیوں ہے؟ تاکہ جب بھی ہم قرآن پڑھیں ہمیں معلوم ہو جائے کہ آج بھی ہم بغیر ولی کے نہیں ہیں, آج بھی ہمارا صاحب موجود ہے. صلوات پڑھنے محمد و آل محمد. آج موجود ہونے کی دلیل کیا ہے؟ یہ دلیل ہے کہ پروردگار اپنا قانون توڑتا نہیں. اللہ کا قانون ہے کہ رعیت کو بے حادی کے نہیں چھوڑتا. اللہ کا قانون ہے خلقت کو بغیر حجت کے نہیں چھوڑتا. اللہ کا قانون ہے جنہیں کمزور بنایا جائے گا انہیں امام بنائے گا. جتنے قوانین اللہ کے ہیں وہ سب قوانین نافذ ہو کر رہیں گے, اور جتنے قوانین اللہ کے ہیں سب کا تقاضا یہ ہے کہ اس وقت بھی کوئی حجت خدا موجود ہو. موجود ہے, موجود ہیں. اور دلیل پھر عرض کروں گا, برہان سے دلیل چاہیے تو عقل و منطق و کلام کی دلیلیں موجود, عرفان سے دلیلیں چاہیے تو عرفانی دلیلیں موجود, قرآن سے دلیلیں چاہیے تو میں آیتیں آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں, اور دلیل چاہیے معجزہ طلب کر کے دیکھو, ظاہر ہو کے تمہیں بتائے گا کہ حجت حق موجود ہے. عام چیلنج ہے عزیزو, جوانوں, مومنوں, ایمان کی سلامتی کے ساتھ یقین رکھنا. یہ مسئلہ بھی وہ مسئلہ ہے, جب جس سے چاہو مناظرہ کر لو, جب جس سے چاہو مباہلہ کر لو. ممکن نہیں ہے کہ وجود حجت حق پہ مباہلہ کرو اور تم ناکام ہو جاؤ. ممکن نہیں ہے, ممکن نہیں ہے, ناممکن. حضرت حجت عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف وجود رکھتے ہیں. قرآن مجید میں ان کا تذکرہ موجود ہے, البتہ قرآن مجید میں ان کا نام صراحتاً موجود نہیں ہے. ٹھیک ہے, میں مانتا ہوں صراحتاً نام موجود نہیں ہے. جب ان کے دادا کا موجود نہیں ہے تو ان کا بھی موجود نہیں ہے, لیکن دادا کا بھی موجود ہے, ان کا بھی موجود ہے. یہ میں پڑھ چکا ہوں پہلے, بار بار نشستوں میں جواب دے چکا ہوں, ممبر پہ عرض کر چکا ہوں, لیکن پھر کل میرے سامنے ایک کاغذ آیا تھا, ایک سوال نامہ آیا تھا, اس لیے اس سوال کو بھی مربوط کر دیتا ہوں, جواب دے دیتا ہوں. بار بار پوچھتے ہیں کہ حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کا نام نامی اور اسم گرامی قرآن مجید میں کیوں نہیں آیا؟ جنہیں یاد ہوگا یاد ہوگا, نہیں یاد ہوگا تو میں اپنا جواب آپ کو یاد دلاتا ہوں. یاد رکھیے گا, بھلائیے گا نہیں. اب آئندہ یہ سوال میرے سامنے نہ آئے. میں نے کہا جب بھی کوئی آپ سے کہے کہ علی کا نام قرآن میں کیوں نہیں ہے, آپ کہیے کہاں نہیں ہے. کہاں کہاں ہے قرآن میں اللہ کا نام, علی کا نام؟ کوئی سورہ علی کے ذکر سے خالی نہیں ہے, کوئی
سورہ علی کے ذکر سے خالی نہیں ہے. کہیں علی کا نام صراط مستقیم ہے, کہیں علی کا نام صالح المومنین ہے, کہیں علی کا نام اذان ہے, کہیں اذن واعیہ ہے, کہیں ولی ہے, کہیں حق ہے, کہاں کہیں ذکر ہے, کہاں کہاں علی کا نام نہیں ہے. جتنی بڑی ذات ہے, جتنے اس کے صفات ہیں, اتنے اس کے نام ہیں. سورہ حمد میں علی کا نام موجود ہے, کیا ہے؟ صراط مستقیم. صراط مستقیم کس کا نام ہے؟ علی کا نام ہے. صراط مستقیم علی کا نام ہے. صراط مستقیم علی کا نام ہے. اور کس کا نام ہے؟ اور علی کا نام ہے. اور کس کا نام ہے؟ اور علی کا نام ہے. 12 مرتبہ دہراؤں گا. صراط مستقیم پہلے علی کا بھی نام ہے, دوسرے علی کا بھی نام ہے, تیسرے علی کا بھی نام ہے, چوتھے علی کا بھی نام ہے, پانچویں علی کا بھی نام ہے, 12ویں علی کا بھی نام ہے. اگر آج کوئی صراط مستقیم نہ ہو تو تمام مسلمانوں کی نماز میں دعا جھوٹی ثابت ہوگی. نماز میں جب کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم, پروردگار مجھے صراط مستقیم کی ہدایت فرما, اور کس کی؟ صراط الذین انعمت علیہم, ان کا راستہ جن پر تیری نعمتیں نازل ہوئیں. اگر ایسی کوئی ہستی آج موجود نہیں ہے تو دعا کس کے لیے؟ ذکر علی ہر حال میں عبادت ہے, آنکھیں کھول کے کرو چاہے بند کر کے. آج وجود حجت ہے, آج بھی ایک صراط مستقیم ہے, آج بھی ایک صالح المومنین ہے, آج بھی ایک ولی اللہ العظم موجود ہے. اور قرآن مجید میں ایک نہیں بہت سی آیتیں ہیں جس کا مصداق, لفظ یاد رکھیے گا, جس کا مصداق وجود مبارک و مقدس حضرت ولی عصر, حضرت صاحب عجل اللہ تعالی فرح. الحمد کی معنویت تو بتا دی میں نے. اگر آج وجود حجت نہ ہو تو اہدنا الصراط المستقیم دعا بے معنی ہو جائے گی. آج ایسی ہستی چاہیے نا جس کے نقش قدم ہمارے لیے صراط مستقیم بنے. دوسرے سورے کی طرف اشارہ کروں, مشہور باتیں, وہ سورہ جو ہمیشہ آپ پڑھتے ہیں پھر نماز میں لطف آئے گا. میری سمجھ میں نہیں آتا, یہ کبھی کبھی شکایتیں ہوتی ہیں, میں سمجھتا ہوں یہ سب شکایتیں جھوٹی ہیں, غلط ہیں. لوگ کہتے ہیں ماتمی نماز نہیں پڑھتے, عزادار نماز نہیں پڑھتے. میں ایسے شخص کو عزادار ہی نہیں سمجھتا جو نماز نہ پڑھتا ہو.
ارے یہ ممکن کیسے ایک ماتمی نماز نہ پڑھے، ایک عزادار نماز نہ پڑھے، مولا علی کا عاشق نماز نہ پڑھے؟ اس لیے کہ نماز تو خود مجلس عزا ہے. نماز میں ان کے فضائل بھی ہیں، نماز میں ان کے دلائل بھی ہیں، نماز میں ان کے مصائب بھی ہیں، سب کچھ تو ہے نماز میں. میرا بہت پرانا جملہ ہے، اگر تفصیل سے نماز پڑھنی ہو تو مجلس عزا منعقد کر لو، مختصر سی مجلس کرنی ہو تو دو رکعت نماز پڑھ لو. کیسے ہے ایک عاشق علی، ایک شیعہ علی، ایک حسین کا غم گسار، ایک حسین کا عزادار، ایک حسین کا ماتم دار نماز نہ پڑھے؟ ممکن کیسے؟ میری سمجھ میں نہیں آتا. کہیں نہ کہیں کوئی غلط فہمی ہے. کوئی غلط فہمی ہے ورنہ ممکن کیسے؟ ممکن کیسے کہ ایک حضرت حجت کا ماننے والا نماز نہ پڑھے؟ قصیدہ ہے نماز ان کا. عملاً تجربہ کرنا ہو کہ جب بھی خدا کو پکارو گے تو سامنے رسول و آل رسول آئیں گے، اگر یہ تجربہ کرنا ہو تو نماز پڑھ کے دیکھو. اللہ اکبر سے نماز شروع ہوتی ہے، نماز ختم ہوتی ہے تو کہنا پڑتا ہے السلام علیک ایھا النبی و رحمت اللہ و برکاتہ. گئے تھے اللہ کی بارگاہ میں، سامنے نبی آ کے کھڑے ہو گئے. گئے تھے اللہ کے پاس، اللہ کے پاس گئے تھے نا. اللہ اکبر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین. نماز اللہ کی، ایاک نعبد و ایاک نستعین، تیری ہی عبادت کرتا ہوں، تجھی سے مدد چاہتا ہوں. اور اس کے بعد اہدنا الصراط المستقیم. پوری نماز پڑھتے ہیں آپ، اور ختم کس پہ کرتے ہیں؟ السلام علیک ایھا النبی و رحمۃ اللہ و برکاتہ. یہ گئے تھے خدا کے پاس، یہ دلیل ہے کہ خدا کتنی جلد دعا قبول کرتا ہے. کہا تھا نا اہدنا الصراط المستقیم. کیا کہا تھا؟ اہدنا الصراط المستقیم، یہی کہا تھا نا. صراط مستقیم دیکھو، سامنے رسول و اہل بیت رسول ہیں، سلام کرو انہیں، پیروی کرو ان کی. اب سمجھ میں آئی نماز؟ در محمد و آل محمد پر پہنچنا ہو تو نماز پڑھو. ممکن کیسے ہے کہ نماز پڑھے بغیر ان کے دروازے تک پہنچ جاؤ گے؟ ہر جگہ جانے کے لیے پاسپورٹ چاہیے، ویزا چاہیے. در محمد و آل محمد تک پہنچنے کے لیے نماز چاہیے. نماز نماز نہیں پڑھو گے تو رسول اللہ تمہارے سلام کا جواب دیں گے، مولا علی سلام کا جواب دیں گے. نماز نہیں پڑھو گے تو امام حسین کو کہو گے السلام علیک یا ابا عبداللہ، جواب دیں گے. جو حسین تلواروں کی چھاؤں میں نماز پڑھتا رہا. بس گفتگو ادھوری رہ گئی، اب طاقت نہیں ہے اس سے زیادہ، باقی کل انشاءاللہ. بہت سی بحثیں رہ گئیں، امام صاحب علیہ السلام کے بارے میں بحثیں رہ گئیں، دلائل رہ گئے، مگر اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں دیر تک نہیں پڑھ سکوں گا. دیکھو رسول اللہ نے کیسے حالتوں میں نماز پڑھی، بی بی زہرا نے کس تکلیف کے ساتھ نماز پڑھی. بعد پیغمبر جتنے دن بی بی زندہ رہی پسلیاں شکستہ تھی.
شکستہ پسلیوں کے ساتھ، شکستہ دلی کے ساتھ بی بی نماز پڑھتی رہی۔ امام حسن کو نماز کی حالت میں زخمی کیا گیا، آپ کا پہلو زخمی ہوا۔ سرکار سید الشہداء نے کس حالت میں سجدہ کیا ہے، کس حالت میں سجدہ کیا ہے؟ سینہ مبارک پہ تیر لگا، تیر سے شعبہ، ایسا تیر جو آپ آگے سے نکال نہیں سکتے تھے۔ اگر آگے سے نکالنے کی کوشش کرتے تو آپ کا سینہ پارا پارا ہو جاتا۔ اس لیے زین پر زور دے کر پشت کی طرف سے تیر کو نکالا، سینے سے فوارہ جاری ہوا، پشت سے فوارہ خون کا جاری ہوا، لیکن آپ نے سجدہ کیا۔ سجدہ، سرکار سید الشہداء کی صدائے حال یہ تھی، فرماتے تھے ترکت الخلق طرا فی ہواکا وایتمت العیال لکی اراکا، پروردگار ترکت الخلق طرا، میرے عالم خلقت سے رشتہ توڑ لیا ہے تیری چاہت میں، پروردگار تیری چاہت۔ وایتمت العیال لکی اراکا، میں نے اپنے بچوں کو یتیم کیا ہے۔ وایتمت العیال لکی اراکا، تاکہ پروردگار تیرا دیدار نصیب ہو، تیری بارگاہ میں حاضری نصیب ہو۔ یہ سید الشہداء کی صدائے حال تھی، اس کیفیت میں آپ نے نماز پڑھی ہے۔ اصحاب کے ساتھ تیر برس رہے ہیں، تلواریں چل رہی ہیں، نیزے آ رہے ہیں، پتھر آ رہے ہیں، آپ نے اصحاب کے ساتھ نماز ظہر روز عاشور پڑھی ہے۔ کن کن حالتوں میں نماز پڑھی، کن کن حالتوں میں نماز پڑھی ہے؟ حسین کی نماز یاد دلاؤں، 6 مہینے کا لاشا ہاتھوں پر، 6 مہینے کا اصغر، شیرخوار اصغر، اس کے گلوئے نازک پر بھی تیرے سے شعبہ لگا تھا۔ اس بچے کو ماں کے پاس لے گئے، ماں نے بچے کو دیکھ کے ایک جملہ کہا، یا بنیا مثلک ینہر، میرے لال کیا تیرے جیسے بچے بھی نہر کیے جاتے ہیں؟ اور اس کے بعد تیرے سے شعبہ لگنا۔ اولاً حسین کی کیفیت دیکھو، امام حسین کے لیے سوال چاہے پانی ہی کا کیوں نہ ہو، اس قوم ذلیل و نابکار سے سوال حسین کے لیے سب سے بڑی مصیبت تھی، وہ مصیبت برداشت کی، سوال کے جواب میں بچے کی شہادت برداشت کی، بچے کو لائے ماں کے سامنے، ماں کا یہ جملہ سنا، حسین کا دل کتنا پارا پارا ہے۔ اس کے بعد حسین نے اس ننھے اصغر کو جب دفن کرنا چاہا تو سنو گے، قبر کھودنے والا کوئی نہیں تھا، اپنی ذوالفقار سے جب قبر کھودنا شروع کیا تو ذوالفقار نے گلا کیا ہے، میرے والد مرحوم پروردگار ان کی مغفرت فرمائے اور ان کے درجات بلند فرمائے، خطیب تھے، عالم دین تھے، انہوں نے میری تربیت کی ہے۔ اس وقت وہ اس دنیا میں تشریف نہیں رکھتے، وہ اس مصائب کے حصے کو بڑے مؤثر انداز سے پڑھا کرتے تھے، فرماتے تھے جب امام حسین نے ذوالفقار سے قبر کھودنا شروع کی، قبر نے فریاد کی، کہا یا ابا عبداللہ، اے فرزند رسول، میں جب آپ کے بابا کے ہاتھوں میں تھی، آپ کے بابا جنگوں میں جاتے تھے، جب جنگوں سے واپس آتے تھے تو آپ کے مادر گرامی بی بی فاطمہ زہرا کو دے دیتے تھے، وہ مجھے دھوتی تھی، صاف کرتی تھی، خون پاک کرتی تھی، اور جب صاف کرتی تھی تو کہتی جاتی تھی، اے ذوالفقار، میرے بیٹے حسین کا ساتھ دینا۔ میرے بیٹے حسین سے بے وفائی نہ کرنا، آقا مجھے سب معلوم تھا مگر یہ نہیں معلوم تھا کہ ننھے کی قبر بھی کھودنی پڑے گی۔ سرکار سید الشہداء ایک کے بعد ایک کیا کیفیتیں سامنے آ رہی ہیں، پانی کا سوال، بچے کی شہادت، ماں کا جملہ، تلوار سے گفتگو،
उसके बाद जब दफन कर चुके तो फिर क्या किया हुसैन ने, दोस्त दुश्मन सब रावी हुसैन खड़े हुए, अल्लाह अकबर, दो रकात नमाज पढ़ी है हुसैन। हुसैन ने कैसी कैसी हालतों में नमाज पढ़ी है, कैसी कैसी हालतों में सजदा किया है, और बस हुसैन ने, हुसैन की नमाजें, हुसैन का सजदा। उसके बाद हुसैन का गला कट गया सजदे में। बाद इसके बाद ज़ैनब ने कैसी कैसी हालतों में नमाज पढ़ी, जनाब सैयद सज्जाद ने कैसी कैसी कैफियत में नमाज पढ़ी, कैसे अर्ज़ करूँ, मुसलसल आपके सामने कहता रहा हूँ। हाथों में हथकड़ियाँ, पाँव में बेड़ियाँ, गले में कारदार तौक, कमर में लंगर, जंजीरों से जकड़ा गया, फिर भी नमाजों का सिलसिला जारी रहा, करबला से कूफे तक, कूफे से शाम तक और शाम के जिंदान में। अजीज़ो, परवरदिगार तुम्हें इबादत अज़ा की तौफीक अता फरमाए, हमारी आपकी इबादत अज़ा कबूल फरमाए, और इस अज़ा की फ़ज़ा में आरिफाना नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। परवरदिगार बत्तुफ़ैल मुहम्मद व आले मुहम्मद, बत्तुफ़ैल सरकार सैयद शुहदा, बत्तुफ़ैल शुहदाए करबला, हम सबको नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, हमारे सीनों में चराग तौहीद रोशन रहे, हमारे हाथों से दामन ख़त्म नबुव्वत कभी न छूटे। परवरदिगार हमारे कदम हमेशा सिरात मुस्तकीम विलायत अली इब्न अबी तालिब पर गामजन रहें। परवरदिगार हज़रत वली असर, हज़रत साहिबुज़्ज़मान को इज़्न ज़ुहूर अता फरमा, और उनके हाथों से अपनी रहमतों, राफत और अदालत का परचम लहरा दें। मुतवज्जा ज़ियारत ऐलान कर दिया।